السلام علیکم، خوش آمدید، میں ہوں وقاس، آپ دیکھ رہے ہیں بزنس سکول یوٹیوب چینل۔ آج آپ لوگوں کے لیے ایک بہت بڑے مسئلے کا حل لے کر آئے ہوں۔ بہت سارے لوگ بزنس آئیڈیاز دیتے ہیں، میں بھی دیتا ہوں، 400-500 ویڈیوز میں نے بنا دی بزنس آئیڈیاز پہ، جن سے بہت سارے لوگوں نے فائدہ اٹھایا، لیکن بہت سارا ایک طبقہ ایسا بھی ہے، میرے جیسا بھی بیچارہ، جو یہ جن کو مسئلہ آتا ہے کہ کاروبار تو اچھا ہے، سمجھ بھی آ گیا ہے، لیکن شروع کرنے کے لیے یار انویسٹمنٹ نہیں ہے، پیسہ کہاں سے آئے گا، کہاں سے پیسے لے کر ہم یہ کاروبار شروع کریں۔ اب دوست احباب سے بھی جب آپ پیسہ مانگنے جاتے ہیں تو دور سے دیکھ لیتے ہیں کہ یار یہ ماڑا بندہ ہے، اس نے مجھے کہاں سے واپس کرنے، وہ پہلے ہی بہانہ سوچ کے بیٹھا ہوتا ہے کہ وہ آ رہا ہے، اس نے پیسے مانگنے اور میں نے اس کو یہ بہانہ کرنا۔ تو بہانوں کی آپ نے ٹینشن نہیں لینی۔ اب میں آپ کے ساتھ کچھ ایسا شیئر کرنے جا رہا ہوں جہاں سے آپ انویسٹمنٹس لے سکتے ہیں، آسان اقساط پر قرضے لے سکتے ہیں، بہت ساری ڈیٹیلز آپ لے سکتے ہیں گھر بیٹھے، اور وہاں سے آسان قرضہ لیجئے اور اپنا کاروبار شروع کیجئے۔ ویسے تو بہت سارے پاکستان میں بینکس ہیں، انسٹیٹیوٹس ہیں، ادارے ہیں جو کہ آپ کو قرضے دیتے ہیں، کچھ سودی قرضے دیتے ہیں، کچھ بغیر سود کے دیتے ہیں شرعی طور پہ۔ یہ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے کون سا لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر سودی لیں گے تو بھائی میں آپ کو 100% کبھی بھی ریکمینڈ نہیں کر رہا کہ آپ سودی قرضہ لیں، باقی آپ نے لینا ہے تو آپ کی مرضی ہے، یہ میرے پہ مت ڈالیے گا، آخرت والے دن میں نے حساب نہیں دینا اس کا۔ میں آپ کو صرف ایک آئیڈیا دے رہا ہوں، اس پہ اس کو دیکھ لیجئے، سمجھ لیجئے، اگر سمجھ میں آئے تو کر لیجئے، نہ سمجھ میں آئے تو سائڈ پہ کر دیجئے۔ بہت سارے انسٹیٹیوٹس ہیں، بہت سارے ادارے ہیں جو آپ کے قرضے دے رہے ہیں، لیکن جب آپ نے لینا ہوتا ہے قرض یا انویسٹمنٹ کے لیے آپ کو پیسے چاہیے ہوتے ہیں کسی بھی کاروبار کے لیے، تو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ کون سے ادارے سے لیں، اتنے ادارے ہیں، کس ادارے کے پاس جائیں، کس کے پاس نہ جائیں، کس کی کیا شرائط ہیں، کس کا کتنا کون قرضہ دیتا ہے، واپسی کیسے کرنی ہے، قسط کتنی ہے، اس پہ انٹرسٹ کتنا ہے، یا کہہ لیں کہ سود کتنا ہے، بغیر سود کے کون دے رہا ہے۔ تو اب آپ کو یہ جگہ جگہ جانے کی ضرورت نہیں، میں آپ کو ایک سنگل پلیٹ فارم بتانے جا رہا ہوں جس پہ آپ جائیں گے اور تمام جتنے بھی ادارے ہیں سب کی اپڈیٹس آپ کو وہاں سے مل جائیں گے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون سا ادارہ کیا ریٹ پہ کیا چیز دے رہا ہے۔ ایک ویب سائٹ ہے، پاکستانی ویب سائٹ ہے، جس کا نام ہے www.getsarmaya.com۔ یہاں پہ لنک بھی میں نے ڈال دوں گا اسکرین پہ، اور ڈسکرپشن میں بھی میں انشاءاللہ لنک دے دوں گا، آپ سمپلی اس ویب سائٹ پہ جائیں، وہاں پہ آپ کو بہت سارے ڈفرینٹ بینکس کے ڈفرینٹ جو قرضہ جات ہیں، جس میں لائف سٹاک ہے، ایجوکیشنل لون ہے، آپ کا گھر بنانے کے لیے قرضے ہیں، کاروبار کرنے کے لیے قرضے ہیں، بائک لینے کے لیے قرضے ہیں، گاڑی لینے کے لیے قرضے ہیں، جتنے قسم کے بھی قرضے مل سکتے ہیں آپ کو پاکستان میں، وہاں پہ آپ کو اپڈیٹ مل جائے گی، سارے وہاں پہ لسٹڈ ہیں۔ اس کے علاوہ ریگولر بیسس پہ جو نئے نئے آ رہے ہوتے ہیں وہ بھی وہاں پہ اپڈیٹ ہوتے رہتے ہیں۔ تو آپ ایک دفعہ getsarmaya.com کو وزٹ کر لیں اگر آپ انویسٹمنٹ چاہتے ہیں، آپ قرضہ لینا چاہ رہے تھے اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کہاں سے لیں قرضہ، تو وہاں سے آپ کو سارے آپشنز مل جائیں گے اور سارے طریقہ کار بھی مل جائیں گے، سارے بینکوں کے، سارے اداروں کے دفاتر کے، ہر شہر کے نمبر، ایڈریس، سب کچھ مل جائے گا۔ یہ ایک بہت بڑا انیشیٹو ہے، جس نے بھی لیا ہے بڑا بہترین کام ہے۔ getsarmaya.com پہ جائیے اور وہاں سے تمام تفصیلات اکٹھی لے لیجئے۔ فیوچر میں بھی جیسے جیسے اپڈیٹس آتی رہتی ہیں، اس ویب سائٹ پہ اپڈیٹ ہوتی رہتی ہیں ہر بینک کی، ہر انسٹیٹیوٹ کی، تو ایک دفعہ getsarmaya.com کو وزٹ ضرور کیجئے گا تاکہ آپ اپنا کاروبار کے لیے انویسٹمنٹ، قرضہ، لون، جو بھی آپ اسے اپنی زبان میں کہنا چاہیں، وہ حاصل کر پائیں۔ ملوں گا نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔